السلام علیکم، سیکھو سب کچھ میں خوش آمدید۔ دوستو، آج ہم یوٹیوب برانڈنگ کا یوز کرنا سیکھیں گے، جس میں ہم واٹر مارک کو ایڈ کریں گے زیادہ سے زیادہ سبسکرائبر حاصل کرنے کے لیے۔ اس وقت ہمارے پاس جو سیریز چل رہی ہے، اس میں ہم یوٹیوب ٹپس 19 کو آج دیکھیں گے، جس میں ہم برانڈنگ کا فنکشن یوز کریں گے۔ اس وقت میں اپنے یوٹیوب چینل میں آ جاتا ہوں، جس میں ہمیں جو ہے سب سے پہلے چینل پر آنا ہوگا۔ جیسے ہی میں چینل پر کلک کروں گا، اس میں آپشن ہے برانڈنگ۔ برانڈنگ پر آپ جیسے ہی کلک کریں گے، اس میں آپشن آپ کو ملے گا ایڈ اے واٹر مارک۔ جیسے ہی ہم ایڈ اے واٹر مارک پر کلک کریں گے، تو یہ آپ سے براؤز کا آپشن دے رہا ہے، اس پر آپ کلک کر دیجئے۔ براؤز کے آپشن میں اگر آپ کے پاس اپنے چینل کا لوگو ہے، تو وہ آپ دے سکتے ہیں یوٹیوب برانڈنگ میں، تو وہ چینل کا لوگو آپ کے پاس ڈسپلے ہوگا۔ لیکن اس وقت میں ایک جو امیج ہے وہ ڈاؤن لوڈ کی ہے گوگل سے، سبسکرائب، اس کو میں نے اوپن کروا دیا اور سیف پر کلک کر دیجئے۔ جیسے ہی آپ سیف پر کلک کریں گے، تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو لوگو ہے وہ یہاں ڈسپلے ہوگا سبسکرائب پر۔ جیسے ہی وہ کلک سبسکرائب پر کرے گا، تو وہ یوٹیوب چینل کا لنک پہ چلا جائے گا، اور آپ کو یہ جو سبسکرائب کا بٹن ہے، یہ پوری ویڈیو میں شو کروانا ہے تو انٹائر ویڈیو سلیکٹ کر لیجئے۔ اگر آپ چاہتے ہیں تو اینڈ آف دا ویڈیو آئے، یا اسٹارٹ ٹائم آپ دے سکتے ہیں کسٹم، اور انٹائر ویڈیو بھی دے سکتے ہیں۔ میں نے انٹائر ویڈیو کر دیا اور اپ ڈیٹ کروا دیا۔ جیسے ہی میں نے اپ ڈیٹ کروایا، اب یہ سیو ہو چکا ہے، سیو سکسیسفلی۔ اب میں اپنے کریٹر اسٹوڈیو میں آ جاتا ہوں۔ اب یہاں سے میں اگر کوئی بھی ویڈیو پلے کرواتا ہوں، تو آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں کہ سبسکرائب کا بٹن آ رہا ہے۔ جیسے ہی آپ اس پر کلک کریں گے، تو یہ چینل کا لنک آ گیا ہے۔ اس ویڈیو کے ساتھ ہم یہ پوری ویڈیو میں سبسکرائب کا بٹن رہے گا۔ جیسے ہی آپ اس پر کلک کریں گے، تو چینل کے لنک پر آپ آ گئے، اور یہاں سے یوزر جو ہے وہ سبسکرائب ایزلی کروا سکتا ہے۔ دیکھیے دوستو، کتنا زبردست آپشن ہے برانڈنگ کا، اور آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں اپنے چینل میں۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ دوستو، آپ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے، تاکہ کوئی بھی نئی ویڈیو آئے تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔